عارف والا میں پاکستان کسان بورڈ کا اجلاس مقعدی حال میں منعقد ہوا، جس کے مہمان خصوصی سیاسی سماجی شخصیت شہزاد احمد خان، کسان بورڈ کے مرکزی نائب صدر اور چیئرمین پنجاب ڈاکٹر عبدالجبار، پنجاب کے سینئر نائب صدر ڈاکٹر اشفاق احمد اور ڈویژنل صدر محمد سعید رندھاوا تھے۔ اجلاس میں پنجاب ڈویژن ضلع سمیت تحصیل عارف والا کے عہدیداران کا چناؤ کیا گیا۔ مزید رپورٹ کر رہے ہیں فیضان ارشد بھٹی اپنی اس رپورٹ میں۔ عارف والا میں پاکستان کسان بورڈ کا اجلاس مقامی شادی حال میں منعقد ہوا، جس کے مہمان خصوصی سیاسی سماجی شخصیت امیدوار ایم پی اے شہزاد احمد خان، کسان بورڈ کے مرکزی نائب صدر اور چیئرمین پنجاب ڈاکٹر عبدالجبار، پنجاب کے سینئر نائب صدر ڈاکٹر اشفاق احمد اور ڈویژنل صدر محمد سعید رندھاوا تھے۔ اجلاس میں پنجاب ڈویژن ضلع سمیت تحصیل عارف والا کے عہدہ داران کا چناؤ کیا گیا، جس میں سید فقیر حسین شاہ بخاری کو پنجاب کا نائب صدر، سید قمر الزمان شاہ کو ڈویژنل نائب صدر، سید جلال الدین شاہ گیلانی کو ضلعی چیئرمین، چودھری مشتاق گجر ضلعی صدر، منور حسین پٹی ضلعی نائب صدر، راؤ طارق ضلعی جنرل سیکرٹری، چودھری نعیم اکرم قادر تحصیل صدر کے رانا وقاص خان کو ضلعی سیکرٹری اطلاعات منتخب کیا گیا، جنہوں نے کسانوں کے حقوق کی آواز بلند کرنے کا عزم کیا۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے پنجاب صدر ڈاکٹر عبدالجبار اور دیگر مقررین کا خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ کسان ملک میں ریڑھ کی ہڈی کی مانند ہے، کسان بورڈ پورے ملک کی نمائندہ تنظیم جماعت ہے۔ تحصیل صدر چودھری نعیم اکرم قادر کا کہنا تھا کہ بہت جلد کسان بورڈ عارف والا کی تنظیم سازی مکمل کر کے حلف برداری کی تقریب کا انعقاد کیا جائے گا، جس میں مرکزی و صوبائی قائدین کو مدعو کیا جائے گا۔